शफात करेंगे चुन चुन कर बरोज़े हश्र शफात करेंगे चुन चुन कर क्योंकि हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं हर एक गुलाम का चेहरा हुजूर जानते हैं हर एक चेहरा हुजूर जान
ارادہ ہو سکتا ہے ہو بھی گیا کہ یہ جو آپ نے لکھا ہے کہ بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر, تو شفاعت تو وہ سب کی کریں گے, چن چن کر کیا مطلب؟ تو بات یہ تھی کہ پھر جواب بھی اس کا شعر میں ہونا چاہیے تھا, تو اسی بات کو شفاعت کے ذکر کو شعر میں اس کا جواب دیکھیے گا. مل کے ذرا ایک دفعہ کہیے سبحان اللہ, سبحان اللہ. بروز حشر شفاعت کریں گے وہ, لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جا نبی کو دیوار کے پیچھے کا علم نہیں ہے تو وہاں پہ شفاعت کی امید کیسے رکھیں گے؟ مل کے ذرا کہیے سبحان اللہ. بروز حشر شفاعت کریں گے وہ, لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جان نصیب فرمائے. میں اس یقین سے نکلا ہوں حاضری کے لیے, میں اس یقین سے نکلا سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں, میرے سفر کا ارادہ, میرے سفر کا ارادہ, میرے سفر کا ارادہ, سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں. میں اس یقین سے نکلا سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں, میرے سفر کا ارادہ حضور جانتے ہیں. خوش نصیب ہیں جا رہے ہیں, حضور کا کرم ہو تو ان کے پاس ان کے قدموں میں کوئی جاتا ہے, ان کے بلاوے کے بغیر نہیں جا سکتا. اور یہ حضور کی کرم نوازی ہے, کسی کو درد پہ بلا لیتے ہیں, یہ بھی ممکن ہے حاضری کے لیے بلا لیتے ہیں, اور یہ بھی ممکن ہے کہ کسی کے پاس خود تشریف لے آتے ہیں, دونوں صورتیں ممکن ہیں. یہ تو ان کی کرم نوازی ہے. بلا بھی سکتے ہیں وہ سکتے ہیں,
को मिटाना हुजूर जानते हैं के दूरियों को मिटाना हुजूर जानते हैं के हुजूर जानते हैं और मैं मांगता हूँ उन्हीं से मांगता हूँ मैं मांगता हूँ उन्हीं से मांगता हूँ हुजूर पर है भरोसा हुजूर जानते हैं हुजूर पर है भरोसा हुजूर पर है भरोसा बस हुजूर पर है भरोसा जानते हैं हुजूर पर है भरोसा हुजूर पर है भरोसा हुजूर जानते हैं उन्हें बनाया है खुदा ने इसलिए कासिम उन्हें बनाया है के बांटने का करीना हुजूर जानते हैं के बांटने का करीना के बांटने का करीना हुजूर जानते हैं और पहुंच सितरा पे रूहुल अमीन कहने लगे पहुंच के सितरा पे रूहुल अमीन कहने लगे कि यहां से आगे का रास्ता हुजूर जानते हैं यहाँ से आगे का रास्ता यहाँ से आगे का रास्ता हुजूर हुजूर जानते हैं और कयामत आएगी कब उनको
قیامت آئے گی کب ان کو علم ہے سرور اور ظہور کن کا بھی لمحہ حضور جانتے ہیں ظہور کن کا بھی لمحہ حضور جانتے ہیں ظہور کن کا بھی لمحہ حضور جانتے ہیں قیامت آئے گی کب ان کو علم ہے سرور اور ظہور کن کا بھی لمحہ حضور جانتے ہیں ظہور کن کا بھی لمحہ حضور جانتے ہیں رات کو کافی دیر سے آج کل یہ نعت ہمارے بہت ہی محترم روفی صاحب بھی پڑھ رہے ہیں تو وہ کہنے لگے کہ جو مقطع ہے نا باقی سارے شعر بڑے خوبصورت ہیں مقطع آپ نے بہت اچھا لکھا ہے اور اس میں کائنات کے آغاز اور اختتام دونوں کو ایک شعر میں بہت سارے دوست پڑھ رہے ہیں تو وہ کہنے لگے جی مقطع کوئی ایسا لکھے تو تھوڑا سا آسان ہو تاکہ میں بھی اس کو پڑھ سکوں تو دو شعر رات کو ہوئے ہیں جو میں نے انہیں بھیجے تھے تو آج آپ کی محفل میں سب سے پہلی دفعہ پڑھے جا رہے ہیں تو یہ میں سمجھتا ہوں برکت کی بات ہے مل کے ذرا کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ جی آل رسول کا گھر ہے اور تو یہ برکت کی بات ہے کہ یہ قبول بارگاہ نعت ہے ماشاء اللہ سرکار کے کرم سے تو اس کے جو دو شعر رات ہوئے ہیں پہلی دفعہ میں پڑھ رہا ہوں اس کے بعد جہاں بھی پڑھے جائیں گے لیکن پہلے آپ کے گھر میں پڑھے جا رہے ہیں ظہور کن کا بھی لمحہ حضور جانتے ہیں سکھائی ہم کو صحابہ نے بات یہ سرور کلام تھا ہم نے تو ان سے سیکھی ہے سکھائی ہم کو صحابہ نے بات یہ سرور کہ جانتا ہے خدا یا حضور کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں صحابہ کا یہ تکیہ کلام تک کسی بات کا علم نہ ہوتا تو یہ نہ کہتے کہ اللہ کو علم ہوگا بلکہ وہ کہتے کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتا ہے کہ جانتا سکھائی ہم کو صحابہ نے بات یہ سرور کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں کہ جانتا ہے خدا یا حضور جانتے ہیں آج کل جس بھی محفل میں جائیں ابھی کامران بھائی نے بھی اور بہت سارے دوست بھی صاحب بھی رات کہہ رہے تھے
कि जहां भी चले जाएं पहुंचने से पहले फरमाइश होती है कि हुजूर जानते हैं। हुजूर जानते हैं। तो ये ख्याल मेरे जहन में आया कि ये महफिल जो यहाँ पे सजी है और अभी भी इन्होंने लिख के दिया हुजूर जानते हैं, तो इस ख्याल को एक और मंजर में रात मैंने नज्म किया है, अल्लाह कबूल फरमाए। कहेंगे खुल्द में सरवर नबी के दीवाने, अल्लाह अकबर, हमें तो यकीन है हुजूर के सदके जाएंगे और फिर वहां भी हुजूर के जिक्र की महफिलें सजेंगी। कहेंगे खुल्द में सरवर नबी के दीवाने, कहेंगे खुल्द में सरवर नबी के दीवाने, जरा वो नात सुनाना हुजूर जाने। नारे रिसालत रिसालत रिसालत। कहेंगे खुल्द में सरवर नबी के दीवाने के, जरा वो नात सुनाना हुजूर जाने। नारे रिसालत नारे रिसालत। जरा वो नात सुनाना हुजूर जानते हैं, कहाँ है अर्श मुवल्ला चेहरा, हुजूर पर है भरोसा के जानता है खुदाया, हुजूर जान।